أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رمضان المبارك میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادات کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رمضان میں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمر ہمت کس لیتے تھے اور پوری کوشش اور محنت فرماتے تھے آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کی اس کیفیت کا بھی ذکر ملتا ہے کہ راتوں کو عبادت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ خدا کے حضور گریاں و بریاں ہوتا دل ابل ابل جاتا اور سینے میں یوں گڑ گڑاہٹ کی آواز سنائی دیتی جیسے ہنڈیا کے ابلنے سے آواز پیدا ہوتی ہے انشاءاللہ مستقبل میں عبادات رمضان کے حوالے سے ہر روزے کی عبادت کے اعتبار سے ویڈیوز آئیں گی اس لیے آپ چینل کو ابھی سے سبسکرائب کیجئے تاکہ کوئی عبادت آپ سے رہ نہ جائے اور چینل کو اپنے عزیزوں کے ساتھ صدقہ جاریہ سمجھ کر لازمی شیئر کیجئے حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک اللہ نگہبان